دیوانه. شو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وہ جس کے لیے محفل گونے سجی ہے فردوں سے بری جس کے وسیلے سے بری ہے وہ ہاشمی مکی وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میں کہاں جکڑ ہوں میرے فوٹو آئی ہوں بالکل آئی ہوں جائے تو سے کہاں جکڑ ہوتا ہوں یہاں پر بھی کھڑا تو اس کے پاس میں ٹھیک نظام کے پاس میں مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے Yeah.